बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। अफगानिस्तान की सूरत हाल तब्दील हो रही है। आज भी शाम शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तफसीलात से आगाह किया और बताया कि किस तरीके से पाकिस्तान जो है वो राब्ते में, तो दाखिली सतह के ऊपर जो हमारी सियासी महाज है वो भी थमने का नाम नहीं ले रहा। खारजी खतरात अपनी जगह पे, लेकिन यहाँ दाखिली सूरत हाल ये है कि अपोजिशन का मुतालबा है कि पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन बुलाया जाए। साथ साथ जो है वो जलसों की तैयारी भी हो रही है। पीडीएम 29 अगस्त को कराची में जलसा कर रहा है। हम एक तरफ कहते हैं कि जी हम चीन से, ईरान से, इससे मुज़ाकरात, इससे बात कर रहे हैं, कंसेंसस बिल्ड कर रहे हैं। दूसरी तरफ हम अपने मुल्क के अंदर कितनी तैयारी कर रहे हैं इस तमाम सूरत हाल की जो अफगानिस्तान के अंदर पैदा हो रही है, उसके जो असरात हमारी सोसाइटी के ऊपर मुरतब होंगे, जो उसकी पॉजिटिव चीज़ें हैं या नेगेटिव चीज़ें हैं, हमारी तैयारी कितनी है, और हम यानी हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर हैं, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, कितना वक्त लगेगा, क्यों पॉलिटिकल कंसल्टेशन नहीं हो रही, हुकूमत की राह में क्या कोई रुकावट है या फिर जो है वो उसे इतना अहम नहीं समझती है। साथ साथ जो हुकूमत की 3 साल कारकर्दगी है उसके ऊपर बहस हो रही है। हुकूमती वुज़रा खुशहाली के दावे कर रहे हैं, अपोजिशन कह रही है कि बदहाली का जो सफर इन 3 सालों में हुआ है, माजी में उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो एक तरफ तरक्की के दावे और दूसरी तरफ तनज़्ज़ुली के इल्जामात। इन 3 सालों के हवाले से जो अपोजिशन का मौक़िफ़ है, जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म के माविन खुसूसी मोहतरम जनाब जमशेद इकबाल चीमा साहब। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर निसार चीमा साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा। रुबीना खालिद साहिबा, चूंकि आपका ताल्लुक भी खैबर पख्तूनख्वा से है, ये जो सूरत हाल है, सबसे ज्यादा असरात भी खैबर पख्तूनख्वा में माजी में भी मुरतब हुए हैं। इसका जो इम्पैक्ट आ रहा है पाकिस्तान की सोसाइटी पर या आएगा, उसके हवाले से हमारी तैयारी कितनी है, हुकूमत और अपोजिशन जो है वो किस तरह से एक पेज पे हैं, क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, इस मामले में आपकी राय क्या है? जैसा कि आपने कहा कि मेरा ताल्लुक चूंकि खैबर पख्तूनख्वा से है, तो कल भी पेशावर में काफ़ी लोगों से मेरी मुलाकात हुई। तो आम जो अवाम का जो इस वक्त एक सोच है और जो उनका ख्याल है और एक खौफ की फिजा है जो कायम है खैबर पख्तूनख्वा के खासकर लोगों में, बाकी पाकिस्तान में भी जाहिरी बात है तशवीश है लोगों को। लेकिन चूंकि खास करके सबसे पहला जो बॉर्डर पे कोई भी ऐसी बात होती है, हमारे बॉर्डर्स उनसे मिलते हैं और बहुत नज़दीक हैं, तो उस वजह से पेशावर के और खास करके हमारे सूबे के शहरियों में बहुत तशवीश पाई जाती है। इस हवाले से जैसा कि आपने बिल्कुल सही कहा कि हुकूमत की ना कोई वाज़िया पॉलिसी है, ना हुकूमत की कोई जो है डायरेक्शन है, ना कोई हुकूमत ने अभी तक अपना कोई ऐसे मौक़िफ़ दिया हो क्लियर, वो अभी तक सामने नहीं आया है। और जो हालात वहाँ बनते जा रहे हैं वो किसी से ढके छुपे भी नहीं है। लेकिन जैसे इस हुकूमत को देख के ऐसे लगता है जैसे आपने अक्सर एक सुना होता है कि जब कबूतर देखता है बिल्ली को अपने सामने तो आंखें बंद कर लेता है और सोचता है कि शायद उसको कोई खतरा नहीं है और वो बिल्ली कहीं ओंझल हो जाएगी। तो ऐसा तो होने वाला नहीं है, ये एक हकीकत है जो हमारे सामने है, और हमें इसके लिए क्या करना है और किस तरह से करना है, ये हमें जल्द अज जल्द इसका तयन कर लेना चाहिए। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हुकूमत की तरफ से अभी तक ज्वाइंट सेशन तो बहुत दूर की बात है, अभी तक तो आप जो हमारी स्टैंडिंग कमेटीज हैं उसके अंदर भी कोई इस तरह की पेशरफ नहीं हुई कि ये इश्यूज उठाए जाएं या किसी और फोरम पे उठाए जाएं। और वाकयात जो आप देख रहे हैं मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाकयात हैं वो तशवीशनाक एक अलग सूरत हाल में है। तो ये सारी चीजें मिलके जो नक्शा पेश कर रही हैं वो कोई अच्छी जो है फोरकास्ट नहीं हो रही। और बाज़ चीजों पे रुबीना साहब जिन पे हम खुश हो रहे हैं, कल को फिर जैसे माजी में बहुत बाज़ चीजों को हमने गलत कहा फिर बाद में ठीक कर दिया, बाज़ चीजों पे खुश हो रहे हैं, वही फिर कल थोड़ा अरसा जब गुजरेगा तो उसके ऊपर हम मैं आपसे ये कहूँ कि जो पहली जो चीज है सबसे पहले कि ये अफगानिस्तान का एक अंदरूनी मामला है और उनको जिस तरीके से भी वो हल करते हैं ये उनका इंटरनल मसला है। हाँ, जो ओवर्स बिल होगी, जो इफेक्ट्स होंगे, उसके लिए हमने क्या तैयारी करनी है, हमने उसके लिए क्या लाया अमल इख्तियार करना है, उस पे हमें जरूर सोचना चाहिए। और आप बिल्कुल, मैं आपके साथ एग्री करूंगी कि हम अपने वो 70,000 कैजुअलिटीज नहीं भूल सकते हाफिज साहब। जो 70,000 हमने जवानों का, पुलिस वालों का, आर्मी अफसरों का, सिविलियंस का जो लॉस हमने किया है,
وہ ہم نہیں بھلا سکتے، اور ٹھیک خاص کر کے APS ہم بالکل نہیں بھلا ٹھیک سکتے. بات ہے، بالکل ٹھیک تو بات ہے. میں یہی کہوں گی کہ ٹیررزم جو ہے بجائے وہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم نے بڑا سفر کیا. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، روبینہ صاحبہ نے جو فرمایا کہ یہ جو تیاری کی ہم بات کر رہے تھے، جو لوپ پولز ہیں، آپ کو کیا نظر آتے ہیں، کیا چیزیں ہیں جن کے اوپر فوری ضرورت ہے کہ ہم فوکس کریں؟ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ جب سوویت یونین نے افغانستان پہ حملہ کیا اور قبضہ کیا، اس وقت پاکستان نے افغان فریڈم فائٹرز کی مدد کی، اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کی حملہ آوروں کے خلاف. ٹھیک. اس وقت ہم نے 30 لاکھ سے زیادہ افغانوں کو پناہ دی، اور ان کی جنگ آزادی میں ہم نے سب سے اہم کردار ادا کیا. امریکہ تو بعد میں آیا، ہم نے تو پہلے ہی 2 سال بعد امریکہ آیا، اس کی قیادت میں پوری دنیا آئی، لیکن پاکستان نے تو پہلے ہی شروع سے یہ ہے کہ افغانوں کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا صاحب جی. کہ پوری افغان قوم پاکستان کی ممنون تھی، اور یہ ہے کہ اس طرح کے دوستانہ اور خوشگوار تعلقات جو تھے، اس طرح کے نہ اس سے پہلے کبھی ہوئے نہ بعد میں ہوئے. ٹھیک. اس کے بعد یہ ہوا صاحب کہ جب جنرل مشرف نے 9/11 کے بعد اپنی غیر قانونی اور غیر آئینی صدارت کو امریکیوں کی نظر میں قابل قبول بنانے کے لیے، ایکسیپٹیبل بنانے کے لیے ان کے ہر مطالبہ، جائز ناجائز ہر مطالبہ مانا، صحیح بات. اور پاکستانی سرزمین پہ ان کو اڈے دیے تاکہ وہ افغانوں پہ حملہ کریں. اندازہ کریں کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف، مظلوموں کے خلاف ہم نے حملہ آوروں کا، امریکی حملہ آوروں کا ساتھ دیا، جس کی وجہ سے ہر چیز پہ پانی پھر گیا. پوری افغان قوم ہمارے خلاف ہوئی، اور دہشت گردی یہاں پہ آئی، خود کش حملے یہاں پہ ہوئے، صحیح. ہماری معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا. ہمیں یہ کرنا چاہیے پاکستان کو کہ فوری طور پر طالبان حکومت کو تسلیم کرنا چاہیے، صحیح. پوری دنیا کے سامنے یہ مطالبہ رکھنا چاہیے، اور پورے عالم اسلام سے اپیل کرنی چاہیے کہ آگے بڑھ کر طالبان کی حکومت کا خیر مقدم کریں، انہیں تسلیم کریں. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ میری بات یاد رکھیے کہ یہ طالبان کی حکومت سب سے زیادہ مؤثر ہوگی، ہمارے دست و بازو بنے گی یہ کشمیریوں کی جنگ آزادی کے حوالے سے بھی. چلے چیمہ صاحب، آپ کے جمشید اقبال چیمہ صاحب، اب یہ اپوزیشن کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ جی یہ جو سچویشن ہے، ایکسٹرنل تھریٹس ہیں، چیزیں ہیں، چیلنجز ہیں، اس کے اوپر کیوں نہ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلائے، انٹرنل کنسنسس بلڈ کرے. بڑا ڈیسائسو موومنٹ ہے پاکستان کی ہسٹری کا، پاکستان کی جو قوم ہے اس کے لیے. تو اس میں ہیزیٹیشن کیا ہے، رکاوٹ کیا ہے، کیوں نہیں کنسلٹیشن اپوزیشن کے ساتھ کی گئی یا کی جا رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، اس میں ایک تو چیزیں، بہت ساری چیزیں ابھی واضح نہیں ہیں. ٹھیک. چیزیں آپ کہہ لیں کہ لائن لینی ہے ہم نے کہ طالبان کہہ لیں یا اسٹوڈنٹس کہہ لیں جنہوں نے جا کے اس وقت افغانستان پہ کو ٹیک اوور کیا ہے، ان کا اگر کنڈکٹ کیا ہے، کس طرح بیہیو کرتے ہیں، اور جو دنیا ہے، ہم آئسولیشن میں نہیں رہتے، ہم دنیا کے ساتھ رہتے ہیں. سو دنیا جو ہے اس کے اوپر، اس میں اسلامی دنیا بھی ہے، غیر اسلامی دنیا بھی ہے، ماڈرن بھی ہے، جو پرانے ریجٹ ہیں وہ بھی ہیں. سو بیسیکلی آپ پہلے اقوام متحدہ ہے یا مختلف ادارے ہیں، OIC ہے. سو ایک موقف آئے گا، موقف آتا ہے تو ہم دنیا کے پلس مائنس، ہم نے دنیا کے ساتھ رہنا ہے. سو یہ جو کنڈکٹ ہے وہ بڑا کرے گا، آپ کہہ لیں اس میں میٹر کرے گا. جس طرح پہلے ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ الیکشن اپنا مذاکرات پہلے کریں، اور غنی پریزیڈنٹ غنی تھا، اشرف غنی، انہوں نے الیکشن پہلے کروا دیا اور جعلی الیکشن کروا کے سارے پروسیس کو سبوتاج کر دیا. اس طرح بعض اوقات آپ بہت ارلی پوزیشن لے لیتے ہیں اور جن لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے وہ سبوتاج کر دیتے ہیں. وہ آپ کی کوئی بات نہیں مانتے، یا آپ کہہ لیں کہ ایکسیڈ کر جاتے ہیں چیزوں کو، اوور سٹیپ کر جاتے ہیں، اور پھر آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہتا، دنیا آپ کو کوستی رہتی ہے. اس وقت جو بات کی ہے نثار چیمہ صاحب نے، نثار چیمہ صاحب یہی بات اگر شہباز شریف صاحب سے کروا دے جو پارٹی کے صدر ہیں، تو پھر ہم سمجھیں گے کہ یہ کوئی ذمہ دارانہ بات کر رہے ہیں. یہ بات میرا نہیں خیال کہ مسلم لیگ نون کا جو آپ کہہ لیں کہ ایز اے پارٹی یہ ان کا موقف ہوگا. اگر موقف ہوگا تو کل مجھے ان کا بیان چاہیے، شہباز شریف صاحب کا، ان کا کوئی ٹویٹ آ جائے، ان کا کوئی آپ کہہ لیں کوئی بیان
بیان آ جائے, ان کی کسی ترجمان کا یہ بیان آ جائے, تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ یہ بیان ہے ان کا. سو مجھے تو ابھی تک جو پوزیشن لی ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ نے, جو گورنمنٹ آف پاکستان کی جو پوزیشن ہے, اس سے ڈفرینٹ بات ابھی تک پیپلز پارٹی نے نہیں کی, اس سے ڈفرینٹ بات ابھی تک مسلم لیگ نون نے نہیں کی. ابھی تک کہیں بھی ہمارا ڈفرینس آف اوپینین بڑی تین پارٹیوں کا نہیں ہے. سو جو بھی پوزیشن ہے یا جو ایکشن ہے, ان ساروں پہ بائی اینڈ لارج اوور آل چیزیں مطلب پاکستانی قوم متفق ہے کہ اسی طرح ہونا چاہیے. کہ دیکھیں یہ جو طالبان ہیں, طالبان نے کوئی غیر ملکی لوگوں کو فتح کیا ہے کہ جا کے انہوں نے معافی دینی تھی یا نہیں دینی تھی, یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے. اشرف غنی اس طرح کی کوئی حرکت کرے یا طالبان کرے یا کوئی اور کرے, یہ بالکل ان کا انٹرنل معاملہ ہے. تاریخ میں ہم نے یہی غلطیاں کی ہیں. ہم جب کسی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ انٹرنلی ان کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے, دنیا ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, تو گلے میں ہمارے آتی ہے وہ چیز. یہ جو بات چیمہ صاحب بات کر رہے تھے مشرف کے دور کی 2002 سے, یہ 2002 یا 1999 کی بات نہیں ہے, یہ 1988 کی بات ہے. 1988 میں کیا ہوا تھا؟ 1988 میں جب آپ کہہ لیں کہ انکلوسیو گورنمنٹ نہیں بنی, اور وہاں پہ جب مختلف جو گروپس تھے وہ آپس میں لڑ پڑے, پھر 1988 پھر 1990 میں ان کی گورنمنٹ تھی, 1988 میں بے نظیر صاحبہ کی گورنمنٹ تھی, 1990 میں ان کی گورنمنٹ تھی, 93 میں پھر ان کی, 97 میں پھر ان کی. ان گورنمنٹوں کے درمیان یہاں پہ دہشت گردی ہوتی رہی, اور کرنے والے کون لوگ تھے؟ کرنے والے یہی لوگ تھے جنہوں نے آپ کہہ لیں کہ یہ آپ کہہ لیں کہ یہ کیا مطلب یو کین سے سوات میں محسود قبائل کی ہم بات کر لیں, ہم پشاور میں دیکھیں, کوئٹہ میں دیکھیں, جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا اور جو اس قوم نے بھگتا. یہ جو آپ کہہ لیں کہ پناہ دینے کے حوالے سے بات کر لیں, خدمت کرنے کے حوالے سے دیکھیں, جو ہمارا کنڈکٹ تھا اور جو کنڈکٹ یہاں پہ آ کے کیا گیا, وہ ہم تاریخ دوبارہ نہیں دہرانا چاہتے. چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کی تیاری ہے, تاریخ نہ دہرانے کی تیاری ہے. سوال میرا یہی ہے بنیادی. میں کہہ رہا ہوں کہ بیسیکلی ہم وہ کام دوبارہ نہیں کریں گے, بالکل نہیں کریں گے. ہمارا پوائنٹ آف ویو بالکل سامنے ہے کہ اس ملک میں گن اس کے پاس ہوگی جس کو تنخواہ ملے گی. جس کو تنخواہ نہیں ملتی اس کے پاس گن اس کو اٹھانے کی اجازت نہیں ہے. اس کا نام کتنا بھی مقدس ہو, کتنا بھی پاک ہو, وہ کس مسجد سے نکلا ہے, کس مندر سے نکلا ہے, کس آپ کہہ لیں کہ اللہ کے گھر سے نکلا ہے, ہم اس بات کی کوئی, یہ اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ کا لا ہے, اسٹیٹ کا قانون ہے, اسی قانون کے مطابق جو رہے گا وہی رہے گا. اور ہم اپنے دیکھیں دو چیزیں ہیں, ایک امت ہے اور ایک نیشنلٹی ہے. آپ کا ایک آپ کہہ لیں کہ آپ کی قوم کا کنسیپٹ ہے اور ایک امت کا کنسیپٹ ہے. یہاں پہ پوری دنیا میں آج سعودی عربیہ کی پالیسی دیکھیں, مسلم امت آپ کہہ لیں کہ جو عرب ممالک ہیں ان کی پالیسی دیکھیں, یو اے ای کی پالیسی دیکھیں, کویت کی دیکھیں, افغانستان کی دیکھیں, ترکی کی دیکھیں, اپنے اپنے مفادات, اپنے اپنے ملک کے بینیفٹس, اپنے اپنے پڑوسی, اپنے اپنی سچویشن کے مطابق پالیسی ہے. ہم کون ہوتے ہیں کہ ہم ساری دنیا کا بات اٹھا کے تو ہم یہاں جذباتی تقریریں کر کے اپنی قوم کو مس گائڈ کرتے ہیں؟ یہ کام ہمارا نیشنل انٹرسٹ جو ہے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کا بلائیں سیشن نا, یہ چیمہ صاحب کا موقف بھی آئے گا, شہباز صاحب کا بھی آئے گا, بلاول صاحب کا بھی آئے گا, جوائنٹ ریزولوشن بنائے. ہاں تو میں کہتا ہوں پہلے یہ جو ہے نا تھوڑی سی سچویشن واضح ہو تو یہ ہونا ہے. لیکن ہم یہاں پہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بات چیمہ صاحب نے کی ہے, نثار چیمہ صاحب نے, اس بات کو یہ میں سمجھتا ہوں کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ اپنی پارٹی میں تو ضرور کنسنس بلڈ کر لیں. چیمہ صاحب ذمہ دار آدمی ہیں, تیسری بار, 2 بار بھائی اور تیسری بار پارلیمنٹ میں آئے ہیں, یہ چوتھی بار پارلیمنٹ میں آئے ہیں, تو چوتھی بار پارلیمنٹ میں آنے والے بندے کی ذمہ داری ہے. لہٰذا پہلا کنسنسس اپنے گھر میں بلڈ کریں, پھر بریک کے بعد چیمہ صاحب سے پوچھیں. لیکن ہم اس طرح کی غیر ضروری بیانات ہم نہ کرنی ہے. روبینہ صاحبہ میں ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر اس کے اوپر آپ تفصیل سے گفتگو کر لیجیے گا. تو ایک وقفے کے بعد آتے ہیں تو سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ کی رائے جو ہے وہ معلوم کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ, جمشید اقبال چیمہ صاحب میرے مہمان ہیں. بریک پہ جانے سے قبل چیمہ صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پرائم جو ہے وہ اس کو ترجیح دینی ہے. تو روبینہ صاحبہ نیشنل انٹرسٹ ہمارا ہے کیا؟ ایک حکمراں آتا ہے وہ کہتا ہے یہ نیشنل انٹرسٹ ہے, دوسرا آتا ہے وہ کہتا ہے جی یہ نیشنل انٹرسٹ ہے. 20 سال بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ غلطی کر لی. جو ذکر وہ انہوں نے کی کہ جی پہلے ہم نے ان کو سر پہ بٹھایا, پھر جو ملا عبدالسلام ضعیف کی بات کی, ان کی بک پڑھیں تو وہ ایسا لگتا ہے کہ جی ان کے اوپر سب سے بڑے ظالم ہم تھے. جو انہوں نے آخری تحریر لکھی گوانتانامے میں, اس میں بھی اینڈ یہی تھا کہ میں مظلوم ہوں, مجرم نہیں ہوں, پاکستان اور امریکہ نے مجھ پر ظلم کیا ہے. تو ہمارا نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ اتنا زیادہ ویریبل کیوں ہے؟
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारा नेशनल इंटरेस्ट हर वो चीज़ है जिससे पाकिस्तान के लिए बेहतरी हो, ठीक। जिससे पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ मिले और जिससे पाकिस्तान की तरक्की में जो है वो इजाफा हो। मेरे एक भाई ने जिन्होंने स्टार्ट में, क्योंकि दोनों चीमा साहब हैं तो मैं कंफ्यूज हो गई उसमें, उन्होंने कहा कि ये अफगान जंग जो थी बैक इन द जब ये स्टार्ट हुई अगेंस्ट रशियन जो इन्वेजन थी, वो पाकिस्तान उसमें खुद से शामिल हो गया था और अमेरिका उसमें बाद में आया। मैं उसकी तस्दीक जरूर करना चाहूंगी कि पाकिस्तान का कभी भी अफगान जंग से कोई ताल्लुक न था, न है और न होना चाहिए। पाकिस्तान को हमेशा इस जंग के अंदर घसीटा गया है और किस तरह से घसीटा गया है, वो पाकिस्तान कभी अपनी मर्जी से इस चीज में इन्वॉल्व नहीं हुआ। अगर आपको याद हो तो भुट्टो साहब के आखिरी जो आयाम थे उसमें ये चीज जो थी ये शुरू हो चुकी थी और भुट्टो साहब ने बड़ा क्लियरली इनकार किया था अमेरिका को कि पाकिस्तान इस जंग में ना कोई हिस्सा बनेगा ना अलाकार बनेगा, और फिर जो कुछ हुआ वो तारीख आपके सामने है। तो इस तरह से हम तारीख को मस्त नहीं कर सकते। इस जंग को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया। इस जंग में पाकिस्तान कभी भी जो है खुद से और अपनी खुशी से नहीं गया और माशाल्लाह लगा के जिस तरीके से फिर आपने देखा कि जो मर्द मुजाहिद और इस तरह के बहुत सारे लोग जो आ गए और उन्होंने फिर जो है, क्योंकि देखिए बाकी हम सारे मुल्क भी थे ना, उन्होंने तो उस जंग को एक हद तक रोक के रखा, लेकिन हमने ठीक है वो हमारा फर्ज बनता था, हमने पनाह दी, वो हमारा एक इखलाकी फर्ज बनता था एक इंसानी हमदर्दी के तौर पे, और खास करके अपने मुसलमानों भाइयों और बहनों को मदद करने के लिए हमने वो बहुत अच्छा इकदाम किया कि हमने लोगों को पनाह दी। लेकिन पनाह देने के साथ साथ फिर हम वो जंग जो अपने बॉर्डर से अंदर ले आए वो नहीं होना चाहिए था। खैर अब जो हो गया उसको तो हम जो है ना रीराइट नहीं कर सकते आप हिस्ट्री, लेकिन वी कैन लर्न फ्रॉम हिस्ट्री। ये कम से कम हो सकता है कि अगर हिस्ट्री रीराइट नहीं की जा सकती, लेकिन हिस्ट्री से और आपकी तारीख से आप सबक जरूर ले सकते हैं। और इस वक्त सबक ये है कि उनका जो अंदरूनी मामला है उनको उससे डील करने दें, हमें उसमें कोई वो नहीं। हाँ, आवर हाउस शुड बी रेडी, हमारी तैयारी पूरी होनी चाहिए कि जिस तरह की सिचुएशन बनती है या जो भी हालात बनते हैं उसमें सिचुएशन ए के लिए प्लान ए है, सिचुएशन बी के लिए प्लान बी है। हमारे पास वो क्लैरिटी होनी चाहिए जो अनफॉर्चुनेटली नहीं है, और वो क्लैरिटी तभी आएगी जैसे आपने कहा अपने इंट्रो में कि एक जॉइंट सेशन बुलाया जाए, मुशावरत की जाए सब सियासी जमातों को, क्योंकि ये कौमी सलामती का मामला है। इसमें जाहिर बात है कोई पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं बोलेगा, जो भी बोलेगा सब मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सब बात करेंगे। मैं सब पार्टियों को समझती हूँ कि जितने हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान के लोगों की नुमाइंदगी करते हैं, तो वो जो हकीकत है और जो जमीनी हकाइक हैं वो सामने रख के वहाँ पे इस पे सैर हासिल बहस की जाए और इसके लिए फिर जो भी तरीकाकार हो सकता है वो पॉलिटिकल कंसेंसस बनाई जाए, क्योंकि ये बिल्कुल। अच्छा निसार चीमा साहब, जो जमशेद इकबाल साहब ने कहा कि आपने थोड़ी सी जज्बाती गुफ्तगू की है, ये मौक़िफ़ शहबाज शरीफ साहब का शायद नहीं हो या मुस्लिम लीग नून का नहीं हो, तो बाकी जो गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है उसके ऊपर पीपल्स पार्टी और नून लीग एक ही पेज के ऊपर है, सबकी यही ख्वाहिश है जो इस वक्त गवर्नमेंट स्टांस लिया हुआ है। देखिए अब सब मैं तो बिल्कुल जॉइंट सेशन होना चाहिए पार्लियामेंट का, ठीक, और बिल्कुल अवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, पूरी कौम के मुंतखब नुमाइंदे, वो जिस नतीजे भी पहुंचेंगे उसी में कौम का मफाद होगा। लेकिन वहाँ भी हर शख्स को हक हासिल है कि अपना नुक्ता नज़र बयान करे, और ये वहाँ भी मैं इंशाअल्लाह मुझे मौका मिला तो मैं इसी नुक्ता नज़र का इजहार करूंगा। मैं एक अपनी बहन से ज़रूर कहना चाहूँगा कि शायद उनके नॉलेज में नहीं है, मैं उनके इतला के लिए अर्ज कर दूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने खुद अफगानिस्तान से कई जो थे यानी फ्रीडम फाइटर्स बशमूल गुलबदीन हिकमत यार, कई लोगों को पाकिस्तान बुलाया, उनकी हर किस्म की सरपरस्ती की, उनकी मदद की अपने दौर में। और फिर यह है कि जो सोवियत यूनियन के खिलाफ मदद करने का जो फैसला था अफगान फ्रीडम फाइटर्स का, फिर तालिबान की मदद करने का जो था, इस पे पूरा इजमाई उम्मत थी, पूरी कौम का इत्तेफाक था, और इसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल थी। आपको याद नहीं है
کہ یہ ہے کہ محترمہ دیکھیے، بینظیر ہم بھٹو شہید کے جنرل دور ضیاء میں الحق کے دور جل میں اس جل جنگ نہیں میں نہیں جنرل بالکل نصیر اللہ پوری بابر طرح صاحب جھونک دیا اپنے کس آپ طرح کو، یہ ہے کہ اور افغان وہاں پہ طالبان کوئی کی بھی مدد کرتے رہے، پولیٹیکل پارٹی آپ کو نہیں یاد تھی۔ نہیں ہے؟ اور انہوں نے جو کیا وہ قومی مفاد میں کیا، میں سمجھتا ہوں انہوں نے ٹھیک کیا، محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی اور جنرل نصیر اللہ بابر نے جو کیا وہ قومی مفاد میں کیا۔ اور دوسری بات جو ہے وہ دیکھیں، گزارش یہ ہے کل کو ہم نے جب تسلیم کرنا ہے پوری دنیا کے سامنے، آج زیادہ عزت کے ساتھ ہم کیوں نہ تسلیم کریں، ٹھیک۔ ہم کیوں نہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تسلیم کریں طالبان حکومت کو۔ کل جو کام کرنا ہے ہم نے پوری دنیا کے ساتھ مل کے، جمشید صاحب کہہ رہے ہیں اور جو یہ ہے ماضی کہ وہ میں آج غلطیاں کیوں کی نہیں ہم ہیں، کرتے باوقار ماضی میں انداز جو میں۔ غلطیاں کی ہیں وہ نہیں دہرانی چاہیے، جو ہم کر گئے ماضی کے اندر، اب ان کو جو ان کا فیصلہ- دہشت گردی کے افساب، جو جی۔ دہشت گردی کی جو صورت جس کا حوالہ دیا گیا، دیکھیں جو خود کش حملے یہاں پہ ہوئے، جو دہشت گردی اس طرح کی ہوئی وہ 9/11 کے بعد ہوئی، جب ہم نے افغانوں کے خلاف امریکی حملہ آوروں کا ساتھ دیا، اور جب لال مسجد کے اوپر ہم نے وہ ظلم ٹھیک ہے، کیے چلیں۔ جس کا یہ ہے کہ جس کا تصور کر کے بھی دل دہل جاتا ہے۔ ٹھیک۔ اچھا جمشید صاحب، اب جو معاملہ ہے کہ وہ بعض ہمارے ہاں بھی ہو رہی ہیں چیزیں، پشاور کے اندر کوئی 100-150 لوگ گرفتار ہوئے افغانستان کے یوم آزادی کے اوپر، وہ اپنے پرچم لہرا رہے تھے، یہاں پہ بھی بعض جگہ کے اوپر ہو رہی ہیں جی کہ ان کی جشن فتح، کچھ جگہ کے اوپر بینرز بھی، یہ کیا ایک معاملہ ہے؟ یہ انسپریشن لوگ لے رہے ہیں، کل کو یہ ہمارے گلے میں پڑے گا، یا اب اس سے ہم خوش ہیں کہ جی ٹھیک ہے یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، یا ہمیں پریشان ہونا چاہیے؟ اس سینیریو کو گورنمنٹ کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں پچھلی ہسٹری اس کے بارے میں بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ آپ کہہ لیں یہاں لوگ انسپائر ہوں، یہاں ایران کا انقلاب لے آئیں، یہاں پہ افغانستان کا انقلاب لے آئیں، یہاں کوئی ترکی کا انقلاب لے آئیں، یہ ہمارے لیے اپنا انقلاب کافی ہے۔ ہمیں یہ چیز جو ہے یہ بالکل نہ سوٹ کرتی ہے۔ اور دوسری بات جو چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں، دیکھیں کسی نے بھی مطلب یہ جو طالبان ہے، طالبان نے فتح حاصل کی، دنیا کے کسی میچور ملک نے کسی پارٹی کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ نہیں کیا، لہٰذا یہاں پہ ہم نے کسی پارٹی کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ کرنا یہ بڑی ہی میچور بات ہوگی کہ ہم فلاں پارٹی ہماری ہے، اس ملک کی ہے، مطلب وہ کوئی پپڑ تو نہیں ہے، وہ ایک ملک ہے، وہ کوئی صوبہ تو نہیں ہے کہ وہ فلانے صوبے میں جس ہماری کی بھی حکومت ہے، وہ حکومت ہمارا بنے کوئی صوبہ تو نہیں پاکستان ہے، نے وہ اس ایک ملک ہے حکومت کے independent۔ ساتھ ڈیل کرنا ہے اور اس حکومت کے ساتھ رہنا ہے، چاہے وہ طالبان وہ ہو سب چاہے حکومت کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، اس کو ماننا ہے، اور ہم نے آج اپنے آپ کو بالکل اٹیچ نہیں کرنا کسی کے ساتھ اسٹینڈ ہونا کہ جی فلاں بندہ جو ہے وہ ہمارا ہیرو ہے اور فلاں ہیرو نہیں ہے۔ سو اس بیسک جو حکومت بننی ہے وہ انکلوسیو حکومت بننی ہے۔ انکلوسیو گورنمنٹ کو ہمارا چائنا ہمارا لائس ہے، رشیا ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، آج ایران بھی ہمارے ساتھ ہے، ہم بھی ہیں، باقی لوگ بھی علاقائی پاورز ہیں، جس کو سارے مل کے مانیں گے اس کو مان لیں گے، کیوں نہیں مانیں گے؟ تو لیکن تھریٹ وہ کیا ہے چیمہ صاحب؟ موسٹ پرابلی وہ انکلوسیو ہوگا۔ اس صورتحال میں پاکستان کے لیے تھریٹ کیا ہے؟ کوئی چیز ایسی ہے جو خطرے کی بات ہو یا کوئی خطرناک بات ہو؟ خطرے کی بات بالکل ہے جی، اس ملک میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو انسپائر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انسپائر ہو کے تو اپنے ملک میں آ کے اسی طرح کا انقلاب درآمد کرنا شروع کر دیتے ہیں، یا اپنے ملک میں بدامنی کریٹ کرتے ہیں۔ وہ یہ دیکھیں اس ملک میں ایک بڑا رواج تھا، آج کم ہوا ہے۔ وہ رواج یہ تھا کہ جو بندہ ممبر پہ بیٹھتا تھا وہ پہلے سب سے کہتا تھا اس کے ملک کا آئین ٹھیک نہیں ہے، اس ملک کا قانون ٹھیک نہیں ہے، اور میں نہیں اس کو مانتا۔ یہ کسی ملک میں کبھی نہیں ہوا، کسی ملک کی جیوگرافی کے اندر رہنے والا شہری نہیں ہوتا، اس ملک کے آئین کو ماننے والا شہری ہوتا ہے۔ سو آئین ماننا ضروری ہے، لہٰذا یہاں پہ اس طرح کی جو جتنی پرانی پریکٹسز ہوئی انہوں نے اس ملک کا بھلا نہیں کیا، اس ملک کا نقصان ہوا ہے۔ لہٰذا آج یہاں پہ جس نے جھنڈا اٹھانا ہے، جس نے کوئی بات کرنی ہے، کوئی ڈے منانا ہے، وہ گن رکھ کے منائے، وہ کہیں بیٹھ کے 4 بندے بیٹھ کے کوئی تقریر کر لیں، کوئی مباحثہ کریں، کوئی آپ کہہ لیں کوئی کیک کاٹ لیں، وہ تو سمجھ آتی ہے۔ پھر بلاول صاحب کی بات، کوئی آپ کہہ لیں پھر بلاول صاحب کی بات درست ہوئی نا کہ بارے میں نیشنل ایکشن پلان پہ پھر اب سختی سے عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے، اب اس کے اوپر فوکس ہونے کی ضرورت ہے، تو پھر یہ تو ان کی اس بات کو انڈورس کر رہے ہیں۔ میرے بھائی ہم نے کیا ہے، بلاول صاحب تو باتیں کرتے ہیں، ہم نے کیا ہے۔ تاریخ کی دیکھیں آپ 3 سال میں دیکھ لیں کہ یہاں کتنے حملے ہوئے ہیں، کہاں کتنے خودکش ہوئے ہیں، کتنے قتل ہوئے ہیں، کتنی دہشت گردی کی وارداتیں ہوئی، مسلم لیگ نون کے 5 سال نکال لیں، پھر بلاول صاحب کے نکال لیں، بھائی ہم نے کیا ہے، ہم سب سے کامیاب پالیسی ہماری رہی ہے۔ یہ تو باتیں کرتے رہے، ہم نے کیا ہے، پریکٹیکلی کیا ہے۔ اور بیسک جو بات ہے ہماری کامیابی کا جو راز ہے، ہم کلیئرٹی آف مائنڈ ہے، ہمارے ہاں بالکل کلیئرٹی ہے کہ گن اس کے پاس ہوگی جس کو تنخواہ ملے گی۔ دوسرا کوئی بندہ اس ملک میں گن نہیں اٹھا سکتا جس کو تنخواہ نہیں دی جاتی، جس کے پاس ڈیزگنیٹڈ پوزیشن نہیں ہے، جس کے پاس افیشل پوزیشن نہیں ہے، یہ وہ گن اٹھا کے ہمیں کوئی چیز ڈکٹیٹ نہ کرے، کوئی چیز اس ملک کو ڈکٹیٹ نہ کرے، گن
اٹھا کے. لہٰذا ہمارے کلیئرٹی آف مائنڈ ہے, کلیئرٹی آف دا گورنمنٹ ہے, لہٰذا آج یہاں پہ امن و امان قائم ہے. اگر ہمیں ذرا کنفیوز ہو گئے, ہم نے ذرا نثار چیمہ صاحب کی بات مان لی تو اس ملک میں امن نہیں رہے گا. لہٰذا میں ان سے ریکویسٹ کروں گا, بھائی میرے بڑے ہیں مجھ سے, یہ اس طرح کا بیانیہ, اس بیانیہ کے چھوڑیں, ان کی پارٹی کا جو بیانیہ ہے اسی کو لے کے چلیں. روبینہ صاحب وہ کہتے ہیں کلیئرٹی ہے, نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد ہوا ہے تبھی لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہے ہمارا. نہیں دیکھیں, نیشنل ایکشن پلان جو ہے, جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے کہ وہ جس طرح سے اس پہ ہونی چاہیے تھے عمل درآمد, وہ پچھلی حکومت میں بھی اور اس حکومت میں بھی وہ جو فل اس کی اسپرٹ ہے اس میں, اس کو نہیں امپلیمنٹ کیا گیا. یہ ہم بیٹھ کے باتیں کرتے رہے. میرے بھائی نے کہا کہ ہم صرف باتیں کرتے ہیں, ہم باتیں نہیں کرتے. ہم نے جب حکومت سنبھالی 2008 میں اور بہت بڑی قیمت ادا کر کے وہ حکومت جو ہے بی بی شہید کی شہادت اسی دوران میں ہوئی, اور جس طرح سے ملک ہمیں ملا اور جس طرح سے ہم نے پھر اس ملک کو چلایا, وہ ہم باتیں نہیں کر رہے تھے. یہ کہہ دینا کہ جی ہم صرف باتیں کرتے ہیں, باتیں تو اب آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں کرنی, کیونکہ حالات جو ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہو چکے ہیں. اور اس میں میں نہیں سمجھتی کہ پچھلی جو موجودہ حکومت ہے اس میں انہوں نے کوئی رول ادا کیا. ان کو تو بنی بنائی جو ہے بہتر حالات مل گئے, بہتر لا اینڈ آرڈر سچویشن مل گئی, جو کہ اب پھر سے اس طرف جاری ہے. میرا تو سب سے بڑا فیئر یہی ہے کہ جو حالات بہتر ہوئے تھے وہ اللہ نہ کرے, خدا نہ کرے, ہو سکتا ہے کہ میں تو دعا کروں گی کہ میری جو فیئرز ہیں یہ غلط ہو, جو میری جو خوف ہے ہمارے دلوں میں, اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ سب غلط ثابت ہو. لیکن جو حالات جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں, جس طرف جو ڈائریکشن نظر آ رہی ہے, اب آپ دیکھیں کچھ عرصے سے ہمارے ملک کے اندر بھی جو واقعات شروع ہو گئے ہیں, تو یہ اس کو ہمیں اتنا لائٹلی نہیں لینا چاہیے کہ ہم کہیں کہ جی وہ تو باتیں کر رہے ہیں تو بس ان کو باتیں کرنے دو اور بس جی ہم نے سب کچھ ٹھیک کر لیا ہے. تو ایسے نہیں ہوتا. وی ہیو ٹو اینالائز, وی ہیو ٹو اسٹریٹجائز, اور یہ ہمیں کرنا بہت ضروری ہے. نثار چیمہ صاحب میں نے بریک لینی, اگر آپ کامنٹ کر دیں جو جمشید صاحب نے کہا کہ آپ نے جس طرح کا بیانیہ دینا, یہ جذباتی باتیں تھوڑی ہلکی کریں کیونکہ لا اینڈ آرڈر کے مسئلے پیدا ہو جائیں گے. میں اب سب آپ کی وساطت سے میں اپنے بھائی جمشید چیمہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے وزیر اعظم سے پوچھے تو صحیح کہ کیا پالیسی ہے ان کی ویسے افغانستان کے حوالے سے. ایک طرف آپ فرما رہے ہیں کہ جو بھی وہاں ڈومینیٹ کرے گا, جو بھی جس کی بھی حکومت آئے گی ہم تسلیم کریں گے. ظاہر ہے کہ وہ ڈومینیٹ کر چکے ہیں طالبان, افغان طالبان, کیوں نہیں آپ تسلیم کرتے؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی کلیئرٹی یہ ہے, آپ کی پالیسی یہ ہے اس حکومت کی کہ وہ جو وہ لوگ ان کے وہ جو وفد چند دن پہلے آیا ہوا تھا جس کی میزبانی کر رہے ہیں, جو وہاں افغانستان میں طالبان حکومت کے اجازت کے بغیر داخل نہیں ہو سکتا, اس کو آپ یہ ہے کہ اس کی میزبانی فرما رہے ہیں. یہ پالیسی ہے. یعنی یہ لوگ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ یہ سلیکٹڈ حکمران افغانستان کے ریجیکٹڈ ایلیمنٹس کی میزبانی کر رہے ہیں جو افغانستان میں داخل نہیں ہو سکتے طالبان حکومت کی اجازت کے بغیر. یہ پالیسی ہے آپ کی. کون سی پالیسی ہے؟ جس طرح معیشت کو تباہ کر دیا گیا اسی طرح یہ فورن پالیسی کو تباہ کیا ہوا آپ نے. ٹھیک ہے, میں چیمہ صاحب ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد آتے ہیں تو پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. جو گورنمنٹ کی جو 3 سالہ پرفارمنس کی بات ہو رہی ہے اس کے اوپر شارٹلی بات کریں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ, جمشید اقبال چیمہ صاحب میرے مہمان ہیں. چیمہ صاحب لاسٹ سیگمنٹ ہے, یہ فرمائیے گا کہ 3 سال آپ کی حکومت کو ہو گئے ہیں, ان 3 سال میں کون سی ایسی چیز ہے جو کہ ٹھیک ہونی چاہیے تھی وہ ویسی ٹھیک نہیں ہوئی جیسے آپ چاہتے تھے, وہ کیا ہے؟ باقی تو فگرز اور یہ وہ چیزیں تو بہت کوٹ ہوتی ہیں, جو پوائنٹ آف کنسرن ہے گورنمنٹ کا وہ کیا ہے؟ دیکھیے, پوائنٹ آف کنسرن تو آپ کہہ لیں کہ جتنے اس وقت یہ ایک حقیقت ہے کہ ہماری انکم ہے $1500 پر کیپیٹا. یہی پوائنٹ آف کنسرن ہے کہ لوگ پہنچ گئے $25,000 پہ, $30,000 پہ, $40,000 پر کیپیٹا, $50,000 پہ پہنچ گئے. ہم اگر 1500 پہ ہیں اور جو ہم سے پیچھے تھے وہ 15,000 پہ, 14,000 پہ, 20,000 پہ پہنچ گئے. سری لنکا کی اگزامپل کر لیں, انڈیا کر لیں, کیا نام بنگلہ دیش کریں, باقی خطے کے مطلب بھوٹان, نیپال, ان ملکوں کی بات کریں, چائنا کی بات کریں, تائیوان کی بات کریں, ویتنام کی بات کریں, بہت سارے ملک ایسے. سو بیسک جو بات ہے وہ اگر پنجابی کہتے ہیں چوکھیاں گلیں ایک گل ہے, چوکھیاں گلیں ایک گل ہے کہ دیکھیں ہماری پر کیپیٹا انکم تھوڑی ہے. اب اس میں ظاہر انڈسٹری بھی آتی ہے, اس میں سروسز بھی آتی ہیں, اس میں زراعت بھی آتی ہے, اس میں جو انٹرنیشنل ٹریڈ ہے وہ بھی آتی ہے, ٹریڈ سرپلس بھی آتا ہے. وہ سارا کچھ اس میں ہے کہ کوئی بھی چیز جیسے
कहते हैं अप टू मार्क होना, अप टू मार्क तो कोई भी चीज नहीं थी, इसलिए इतनी इनकम कम हुई है। सो इशू ये है कि देखें, आज मैं बात करूं, मतलब निसार चीमा साहब चूंकि हिस्ट्री की बात कर रहे हैं तो मैं भी हिस्ट्री की बात करूं कि 1985 से तो ये जो दो मेरे बहन और भाई बैठे हैं, 1985 से लेके तो 2002 तक इनकी हुकूमत थी, 1999 तक इनकी हुकूमत थी। आप कह लें ये बन गए तकरीबन 14 साल, और उसके बाद फिर 2008 से लेके 2018 तक फिर इनकी हुकूमत 10 साल ये हो गए, 24 साल। ये 24 साल इन दो लोगों की हुकूमत थी आउट ऑफ दिस यू कैन से कि कोई 30 साल के दरमियान, 30 साल के दरमियान में 24 साल इनकी हुकूमत थी। अच्छा, इसमें मुशर्रफ साहब वाला टेन्योर बोल कर गए, मैं माइनस कर दिया, मैंने उसको माइनस कर दिया ना, मैं उसको माइनस कर दूं कि इसमें अच्छा अब इसे उसको माइनस कर दिया मैंने। अच्छा, मैं कह रहा हूं कि अब अगर गौर करें तो इस 1985 से लेके या 1979 से लेके ऑनवर्ड, मुशर्रफ अगर ज़ियाउल हक का दौर देखें तो 1979 से शुरू होता है, तो इस दौर में आप कह लें हम दुनिया से पीछे रह गए। अब इस दौर में जब पीछे रह गए और जब हमें हुकूमत मिली तो यहाँ पे इनकम जो थी $1500-1600 थी, जब दुनिया की 25 पे पहुंच गई, 15 पे पहुंच गई, 20 पे पहुंच गई, तो यार कोई जिम्मेदार तो है। अब जो जिम्मेदार है वो यहाँ बैठ के बातें करते हैं कि हम बड़े लायक थे, ये बड़े नालायक हैं, हम बड़े तजर्बाकार थे, ये बड़े नातजर्बाकार, मईशत का बेड़ा। मुझे निसार चीमा साहब बता दें कि निसार चीमा साहब ये बता दें कि लोगों के अगर $1500 पर कैपिटा इनकम हो और फिर भी आप मुतमिन हो, तो फिर मैं आपको कहूं क्या, फिर मैं आपकी जहनी जो सलाहियत है उसके बारे में क्या सोचूं। फिर मैं अगर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल में आपका हाल बुरा हो, आपकी ज़राअत का बेड़ा गर्क हो जाए, आप यहाँ पे आप पर कैपिटा आप 20 किलो आपके ग्रेन कम हो जाएं, या 43% लोग अंडर नरिश्ड हों, लोग आप कह लें कि ऑलमोस्ट 43 या 44% लोग ऐसे हों कि जो गुर्बत की लकीर से नीचे हों, ये आपके फिगर्स हों, ये फिगर्स हों और आपके दौर में छपे हों, आपके इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान में छपे हों, तो फिर आप बाहर निकल के बढ़के लगाएं, टीवी पे आके आप बढ़के लगाएं कि जी बुनियादी मसला हम ये थे और हमारे बाद ये हो गया है। सो बुनियादी मसला ये कि सर ये करप्ट लोग थे, नालायक लोग थे, दोनों बैठे हैं, करप्ट थे, नालायक थे, यहाँ चोरी करते रहे, कभी किसी हुक्मरान ने चोरी नहीं की, कभी किसी हुक्मरान ने, इन्होंने बेड़ा घर कर दिया, कर्जे ले लिए, आज हम इसको संभालने की कोशिश कर ले, हमने संभाल लिया, अब हमने संभाल लिया, इसको संभाल लिया है। अब जब जितना हम संभालते हैं उतना ही ज्यादा चीखते हैं, जितना हम संभालते हैं उतना ही रोते हैं। सर 68 के बाद आज तक यहाँ पानी का कतरा सेव नहीं हुआ, 68 के बाद एक कतरा पानी सेव नहीं हुआ। इन्होंने ना इस मुल्क के ना पानी को, लिहाजा यहाँ जब नलायक हमें नलायक कहते हैं तो हमें गुस्सा आ जाता है कि अच्छा चले आप गुस्सा ना करें, इतने गए गुजरे लोग हमें नलायक कहते हैं, क्या आज भी कोरोना देखें, करप्शन देखें, चोरी देखें, कराची में ज्यादा है, महंगाई देखें कराची में ज्यादा है, और मेरी बहन से भी बात करेंगे चीमा साहब, अच्छा चले चीमा साहब वाला कौन है? आप हैं। चले मैंने किसी की टांग के साथ मैंने बांधा था कि आपने बांधा था? अरे चीमा साहब ये सवाल में इकोनॉमी के ऊपर उधर चले गए, चले आगे आपका पॉइंट आ गया। रुबीना साहब यहाँ पे हमें रीजनेबल बात करनी चाहिए और उसी अंदाज में करनी चाहिए। चले ठीक है रुबीना, इसी तरह की नहीं रुबीना साहब बातें करनी है तो इनके साथ आप अलग से प्रोग्राम नहीं, इतना गुस्सा क्यों करती हैं आप? नहीं, चले चीमा साहब और चीमा साहब क्लोज भी इस तरह कर दिया। मैं क्यों ना कहूँ आपको, रुबीना साहब मैं आपको क्यों ना कहूँ ना कहूँगा। रुबीना साहब वो कहते हैं कि पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है कि फीस आमदनी का कहाँ से बात है, मंत्र मैं पढ़ता हूँ या ना हो, इन्होंने वो वहाँ बोलना है। वो कहते हैं फी का आमदनी कम है, बुनियादी प्रॉब्लम ये है हमारी, और चूंकि हुकूमतों ने आप देखिए ना हर चीज को जो है ना वो पिछली हुकूमतें, उनकी करप्शन, उनका इस वक्त जो तकलीफ में आम आदमी है वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है। लोगों की जिंदगी आपने अजाब में डाल दी है पिछले 3 सालों में, और दिन ब दिन आप कभी बिजली महंगी, कभी जो है पेट्रोल महंगा, कभी खाने पीने की अशिया महंगी, लोगों के लिए दवाइयां महंगी, और सब कुछ जो है वो वही कहानी है कि जी वो पिछली हुकूमतों की करप्शन, जो करप्शन आपकी जो खुलेगी वो देखने वाली होगी। मैं ये बातें करना नहीं चाह रही थी, और पूरे प्रोग्राम में मैंने नहीं सुना हाफिज साहब या मैंने या मेरे जो नून लीग के भाई हैं उन्होंने इनके बारे में कोई ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया हो कि ये नालायक है। खुद अपने आप को नालायक कह रहे हैं, हम में से तो किसी ने इनको नालायक नहीं कहा, इन्होंने खुद कहा कि आप हमें नालायक कह रहे हैं। तो भाई अगर आपको खुद जो है शौक है अपने आप को ये इस तरह के अल्फाज अपने बारे में इस्तेमाल करने में, तो हम आप यू आर फ्री टू यूज इट फॉर योरसेल्फ, हमें इस पे कोई एतराज नहीं है। और दूसरी बात जो है, क्या पॉइंट ऑफ कंसर्न होना चाहिए गवर्नमेंट का? बात करना चाहती हूँ, मुझे 1 मिनट दीजिएगा कि भुट्टो साहब का नाम इसमें आया।
भुट्टो साहब की गवर्नमेंट जो खत्म हो गई, ज़ियाउल हक 1979 में रशियन इन्वेजन होती है, 1979 में मुझे बताइए सदर पाकिस्तान कौन था? तो फिर ये जो है ना, हर चीज जो है तारीख को मसक करके तोड़ मरोड़ के बच्चों के सामने सारी हिस्ट्री हम गलत पढ़ाते हैं लोगों को। 1979 में रशियन इन्वेजन होती है, रशियन इन्वेजन के टाइम पे ज़ियाउल हक साहब सदर पाकिस्तान थे, और किस लिए वो सदर पाकिस्तान बने और भुट्टो साहब की एसेसिनेशन क्यों कराई गई, उनकी फांसी क्यों कराई गई, ये सारी एक हिस्ट्री है जो कभी पढ़ाई नहीं गई, जो कभी बताई नहीं गई। तो अब जो आप लोग मजबूर करते हैं फिर हमें बोलना पड़ता है। ठीक, तो ये सारी जो है ना बात जो थी मुस्बत बात होनी चाहिए कि आगे हमने क्या करना है, उसका आप लोगों को कुछ पता नहीं है। बस जी चोर थे, डाकू थे, फलाना था, ये करते थे, वो करते थे। ये कब तक ये करते थे, अब करते हैं वे आ जाए। मेरी बहन आज भी कर रही हैं, आज भी आप कर रही हैं। चले डॉक्टर निसार चीमा साहब, सर आपके कंक्लूडिंग रिमार्क्स। डॉक्टर निसार चीमा साहब, जी निसार चीमा साहब, ये वाली कौन सी बात आज भी कर रही हैं आप? जी डॉक्टर निसार चीमा साहब, जमशेद चीमा साहब को जरा चुप कराना, मैं बात जी करूं। चुप है जी डॉक्टर साहब। देखिए, गुजारिश ये है कि मैं अपने मोहतरम भाई जमशेद चीमा साहब का अंदाज, उन जैसा अंदाज नहीं इख्तियार कर सकता, ना मैं उस सतह पे उतर सकता हूँ जिस सतह पे वो जाके तो इल्जाम तराशियां करते हैं, जिस तरह की जुबान वो इस्तेमाल करते हैं। मैं तो उनसे सिर्फ यही कह सकता हूँ कि देखें, तुम ही कहो कि ये अंदाज गुफ्तगू क्या है। देखिए, गुजारिश ये है कि इनको ये सोचना चाहिए, लम्हा फिक्रिया होना चाहिए इस हुकूमत के लिए, हुक्मरानों के लिए, कि ये जो नए रिकॉर्ड इन्होंने कायम किए हैं पिछले 3 साल में, जिसकी बिना पर आवाम का जीना इन्होंने मुश्किल कर दिया है, महंगाई के रिकॉर्ड आप अंदाजा कर लेना कि बिजली, गैस, पेट्रोल की कीमतें, अशाई खुर्दनोश की कीमतें कहाँ से कहाँ चली गई। आवाम का जीना किस कदर मुश्किल इन्होंने कर दिया है, एक अजाब की शक्ल में ये मुसल्लत कर दी गई है। नहीं, मेरी बात सुन ले। महंगाई के नए रिकॉर्ड, बेरोजगारी के नए रिकॉर्ड, झूठे दाम और झूठे वादों के नए रिकॉर्ड, 1 करोड़ नौकरियों, 50 लाख घर तो हर शख्स की जुबान पर है। फिर यह है कि जी झूठे दावे जिस तरह के जी $200 अरब हम लाएंगे, $100 जो IMF के मुंह पे मारेंगे, $100 जो अवाम पे खर्च करेंगे, किधर गए वो सारे। देखें, एहतसाब के नाम पे बदतरीन इंतकाम के रिकॉर्ड अंदाजा कर ले, अपनी करेंसी को डीवैल्यू करने के रिकॉर्ड, नए रिकॉर्ड, यू टर्न के रिकॉर्ड, अपने वतन को बदनाम करने के रिकॉर्ड, इदारों को बदनाम करने के रिकॉर्ड। किसी वजीर आजम ने आज तक ये कहा कि ये पाकिस्तान की सरजमीन ईरान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती रही? ईरान में जाकर आज तक किसी हुक्मरान ने ये कहा कि अलकायदा के दहशतगर्दों को ISI ने ट्रेनिंग दी? ये एजाज भी खैर से सिर्फ इमरान खान साहब को हासिल हुआ। सो इस तरह के बेशुमार रिकॉर्ड, यानी ये कि मुल्क और कौम पे रहम करें। असल बात यह है कि ये इनकी नालायकी है, जिसके ये खुद गिल्टी कॉन्शियस है। हमने तो नहीं कहा, लेकिन उनको एहसास है कि ये नालायक हैं, नायल हैं, और इसकी सजा पूरी कौम भुगत रही है। चलें, वक्त खत्म हो रहा है। डॉक्टर निसार चीमा साहब, रुबीना खालिद साहब, जमशेद इकबाल चीमा साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।